रहमत लिल आलमीन सरवर कुनैन नबी आखिरुज़्ज़मां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का जश्न कराची से खैबर तक शहर शहर गाँव गाँव करिया करिया ईद मिलादुन नबी की खुशियाँ। आशिकान रसूल अपने अपने अंदाज में सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का जश्न मनाने में मसरूफ़। तमाम छोटे बड़े शहर में जुलूसों का अहतमाम, बड़ों के साथ बच्चों की भी भरपूर शिरकत। सब्ज़ो सफ़ेद लिबास पहने और सर पर टोपियाँ सजाए खुशियाँ मनाने में मगन। चहारसो सब्ज़ पर चमकी बहार, फ़ज़ाएँ दुरूद व सलाम से गूंज उठी। हर कोई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए गुलहाय अक़ीदत पेश करने में मसरूफ़। मुल्क का चप्पा चप्पा रंगो नूर से जगमगा उठा। इमारतों पर चिरागां, बच्चों ने कहीं पहाड़ियाँ तो कहीं गुंबद खिज़रा के मॉडल सजा लिए। आज का दिन इंतहाई मुबारक दिन है। आज के दिन उस अजीम हस्ती की विलादत हुई जिसने पूरी कायनात को बदल दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लाहौर में तकरीब से खिताब। कहा, हुजूर की ज़ात वो रोशन चराग है जिसने पूरी दुनिया को रोशन किया। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के बाद दुनिया भर के अरबों लोग इस्लाम की रोशनी से मुनव्वर हुए। वज़ीर आज़म का फ़लस्तीन और कश्मीर के मुसलमानों को भी खराज तहसीन। कहा, एक दिन आएगा जब फ़लस्तीन और कश्मीर के मुसलमान आज़ादी की जंग जीतेंगे। इस्लामाबाद में कौमी सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस का इनाकात। शुरका रूहानी फ़ैज़ व बरक़ात समेट रहे हैं। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार ने खिताब करते हुए कहा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानों की ज़िंदगियाँ तब्दील की। इल्मी ज़िंदगी में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए बेहतरीन नमूना हैं। तालीमी निसाब में सीरतुन नबी का ज़्यादा से ज़्यादा तज़किरा होना चाहिए। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी ने कहा कि इल्म के बगैर मकसद का हुसूल मुमकिन नहीं। उलमाए कराम की तजावीज़ को अमली जामा पहनाएंगे। कराची में भी गुलामान रसूल विलादत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशियाँ मनाने में मसरूफ़। ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जुलूस में गवर्नर और वज़ीर आला सिंध की भी शिरकत। मुराद अली शाह ने कहा कि आज का दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्श कदम पर चलने का दिन है। दुश्मन पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करना चाहते हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते पर चलते हुए मुल्क को मुश्किलात से निकालेंगे। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी बोले, दुश्मन को पैगाम में कहना चाहते हैं कि हम सब एक हैं। गवर्नर सिंध ने परेशानियों का वाहिद हल निज़ाम मुस्तफ़ा को करार दे दिया। लाहौर समेत पंजाब भर में आकाए दो जहां की विलादत बासादत का जश्न, फ़ज़ाएँ हमदोनात और दरूद पाक की सदाओं से मुअत्तर। लाहौर में रेलवे स्टेशन से दाता दरबार तक मिलाद का मरकज़ी जुलूस निकाला गया। जौहर टाउन में हज़ारों अफराद के लिए बोंग पाए के नाश्ते का अहतमाम। मुस्लिम लीग नून लाहौर के सदर सैफुल मलूक खोखर ने 100 पाउंड का केक काटा। रेलवे स्टेशन पर बच्चों ने जूडो कराटे का मुजाहरा किया। घोड़ों के रक्स का भी अहतमाम। पंजाब के दीगर शहरों में भी जश्न मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशियाँ, मिठाइयाँ तकसीम। ईद मिलादुन नबी आई, लब पे खुशियों का तराना लाई। कोयटा में शम्मे रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों का वालिहाना इजहार अकीदत। मुल्तान में ऊँटों का जुलूस तवज्जो का मरकज़। फैसलाबाद और मीरपुर खास में 100 से ज़ायद ट्रैक्टर्स की रैली। सखर में दरियाए सिंध में कश्ती रैली। सहवन में मंछर झील में भी जश्न आमद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कश्तियों की रैली। ननकाना साहब में सिख कम्यूनिटी भी मुसलमानों की खुशियों में शरीक। ईद मिलादुन नबी के जुलूस के शुरका पर फूल बरसाए। ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। सिक्योरिटी इदारों के हज़ारों एहलकार तैनात। ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कहीं केक काट कर तो कहीं नज़रो न्याज की तकसीम करके खुशी का इजहार। लाहौर, सियालकोट, मुल्तान समेत कहीं शहरों में केक काटे गए। मुल्तान में आशिकान रसूल ने 5 मंजिला केक काटा। गली गली, महल्ले महल्ले पराठे, भटूरे, बिरयानी, दलीम, हलवा और दीगर लवाजमात से शहरियों की तवाज़ो। खीर, जलेबी, कश्मीरी चाय, दूध और जोश की सबीलें। मुल्तान में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों ने 200 मन खीर तैयार की। दुनिया भर में आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का जश्न। बरतानिया भर में महाफिल, लंदन में सालाना जुलूस निकाला गया।
اسکاٹ لینڈ میں خوبصورت تقریب، امریکہ میں بھی عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تقریبات، ملائیشیا، مراکش، بھارت، بنگلہ دیش، عراق، لیبیا میں بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا اظہار، درود و سلام کے نذرانے پیش۔ غزہ کے تباہ حال مسلمانوں کا بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے یوم ولادت پر جشن، ٹوٹے پھوٹے گھروں اور خیموں میں محافل، گلہائے عقیدت پیش۔ یمن کے السبین اسکوائر پر لاکھوں افراد کا مجمع، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کا جشن منایا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا الیمین گنڈب نے مجوزہ آئینی ترمیم جمہوریت پر حملہ قرار دے دیا، بولے جب تک ہم ہیں اس قسم کے بل نہیں آنے دیں گے، ہم عدلیہ کے ساتھ کھڑے ہیں، خود کو جمہوری پارٹیاں کہنے والوں کو شرم آنی چاہیے۔ صوبائی وزیر ظاہر شاہ تورو بولے جمہوری قوتوں نے نون لیگ کے عزائم کو بے نقاب کر کے ترامیم کی اجازت نہیں دی، مسلم لیگ نون کا وتیرہ رہا کہ وقتی مفادات کی خاطر ہمیشہ آئین اور قانون کا قتل کرتے ہیں۔ آئینی ترمیم تو نہ آئی مگر میل ملاقاتوں کا سلسلہ جاری، حکومت دوبارہ مکمل تیاری کے ساتھ میدان میں اترے گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے پیپلز پارٹی کے وفد کی ملاقات، مشاورت جاری رکھنے پر اتفاق۔ بلاول بھٹو مولانا فضل الرحمان کے پاس بھی پہنچے، آئینی ترامیم کے معاملے پر تبادلہ خیال۔ وزیر اعظم کے مشیر سیاسی امور رانا ثناء اللہ بولے وقتی طور پر کامیابی نہ ملنا حکومت کی ناکامی نہیں، جن ترامیم پر اتفاق ہے وہ اکتوبر کے پہلے ہفتے میں منظور کرائی جا سکتی ہیں۔ پنجاب کابینہ نے عوامی فلاح کے 3 پروجیکٹس کی منظوری دے دی، اپنی چھت اپنا گھر، چیف منسٹر گرین ٹریکٹر اور چلڈرن ہارٹ سرجری پروگرام کی منظوری۔ غیر قانونی اسلحہ اور پتنگ بازی پر سزائیں اور جرمانہ بڑھا دیا گیا، پتنگ بازی پر 5 سال تک قید اور 50 لاکھ روپے تک جرمانہ ہوگا۔ مریم نواز کہتی ہیں عوام کے لیے آسانیاں پیدا کرنا چاہتے ہیں، 5 سال میں 5 لاکھ گھر بنائیں گے۔ روسی نائب وزیر اعظم الیکسی اوورچاک 2 روزہ دورے پر کل پاکستان پہنچیں گے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق روسی ڈپٹی وزیر اعظم وزیر خارجہ اسحاق ڈار سے ملاقات کریں گے، 2 طرفہ تجارت اور توانائی کے شعبوں میں تعاون بڑھانے پر بات ہوگی۔ کہ سابق صدر عارف علوی کی مولانا فضل الرحمان سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات ہوئی، عام سیاسی امور اور آئینی ترمیم کے حوالے سے مجوزہ تجاویز کا جائزہ لیا گیا۔ ملاقات میں سیکرٹری جنرل پی ٹی آئی سلمان اکرم راجہ بھی موجود تھے، اہم ملاقات ہوئی ہے۔ ملاقات میں آئینی ترمیم کے حوالے سے مجوزہ تجاویز کا جائزہ لیا گیا ہے اور یہ ملاقات فضل الرحمان کے گھر پر ہوئی ہے۔ ملاقات میں اہم سیاسی امور پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ سابق صدر عارف علوی کی جانب سے مولانا فضل الرحمان سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات کی گئی، جس میں اہم سیاسی امور اور آئینی ترمیم کے حوالے سے مجوزہ تجاویز کا جائزہ لیا گیا۔ ملاقات میں سیکرٹری جنرل پی ٹی آئی سلمان اکرم راجہ بھی موجود تھے اور اس ملاقات میں اہم امور زیر بحث آئے ہیں۔ ملاقات میں آئینی ترمیم کے حوالے سے مجوزہ تجاویز کا جائزہ لیا گیا۔ مولانا فضل الرحمان کے گھر پر میل ملاقاتوں کا سلسلہ جاری ہے اور آج آئینی ترمیم کے حوالے سے ایک اور اہم ملاقات ہوئی ہے۔ اس ملاقات میں دونوں پارٹیز کے اہم جو رہنما ہیں وہ بھی موجود تھے۔ تفصیلات جان لیتے ہیں، ہمارے نمائندہ فہیم اختر ہمارے ساتھ موجود ہے۔ فہیم بتائیے، سابق صدر کی جانب سے مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کی گئی ہے، ملاقات میں کون کون سے امور زیر بحث آئے؟ دیکھیں، اس وقت مولانا فضل الرحمان سے سابق صدر مملکت عارف علوی اور سیکرٹری جنرل پاکستان تحریک انصاف سلمان اکرم راجہ ملاقات کر رہے ہیں اور ملاقات میں جمعیت علماء اسلام کے رہنما سمیت جو جے یو آئی کے اراکین وہ بھی شریک ہیں۔ ملک کی جو سیاسی صورتحال ہے اس کے اوپر گفتگو کی جا رہی ہے، بالخصوص جو آئینی ترمیم لائی جانی تھی اس کے اوپر جو مولانا فضل الرحمان اور پاکستان تحریک انصاف کے درمیان ورکنگ ریلیشن شپ ہے، اس کے حوالے سے بھی گفتگو کی گئی ہے۔ ذرائع کا یہ بتانا ہے کہ صدر مملکت سابق صدر عارف علوی کی جانب سے مولانا فضل الرحمان کو آئینی ترامیم اور بنیادی انسانی حقوق سمیت عدلیہ کی آزادی سے متعلق موقف اپنانے کے اوپر انہوں نے مبارکباد بھی پیش کی، خراج تحسین پیش کیا اور دونوں جو جماعتوں کے رہنما ہیں ان کا اس بات پر اتفاق ہوا ہے کہ جو بھی آئینی ترمیم لائی جائے کہ وہ اگر عوامی مفاد میں ہوئی تو اس کو سپورٹ کیا جائے گا اور دونوں جماعتوں نے ایک ساتھ چلنے کے اوپر بھی اتفاق کیا ہے۔ کل رات مولانا فضل الرحمان سے عارف علوی کا رابطہ ہوا تھا اور ملاقات کی خواہش کا اظہار کیا تھا اور آج یہ ملاقات طے پائی تھی، تو اب سے کچھ دیر پہلے وہ رہائش گاہ کے اوپر پہنچے اور اب ملاقات جاری ہے۔